حجت الاسلام امام غزالی فرماتے ہیں میں علم الکلام والوں کے پاس گیا اور ان سے پوچھا آیا تمہارے پاس حق ہے انہوں نے دلائل دی تو میں نے کہا کہ میں ان دلائل کے ذریعے حق تک نہیں پہنچ سکتا یعنی حق الیقین مشاہدات اور ایمانیات کی حلاوت تو حاصل نہیں ہوئی فلسفیوں کے پاس گیا جن کے علوم و فنون پر مجھے بھی عبور حاصل تھا لیکن وہ بھی میری واصل حق ہونے کا باعث نہ بن سکے اور ساری راہیں دیکھ لی لیکن کہیں بھی مجھے حق نہ مل سکا آخر کار میں صوفیہ کے پاس پہنچا تو انہوں نے رائے حق کے پل کھلائے اور مشاہدہ حق کر کے دکھایا صوفیا کرام کی, کی تمام حرکات و سکانات خواہ ظاہر ہو یا باطن ہو مشکات نبی کی نور سے منور اور اقتباس کی ہوئے ہیں اور اس نور نبوت کے علاوہ روئی زمین پر اور کوئی نور نہیں جس سے کوئی فیضی ہو سکے محبوب رب تعالیٰ کے دروازے پر پڑاؤ ڈالنا ہے اگرچہ وہ بگائے تصوف ایسا علم ہے جس میں دل کی اصلاح مقصود ہے اور اس کو صرف اللہ کے لیے خاص کرنا اور غیر اللہ کو دل سے نکالنا ہوتا ہے اور فقہ میں ظاہر عمل کی اصلاح ہوتی ہے اور جب اللہ تعالی ہماری اجسام اور اشکال کو نہیں دیکھتے بلکہ ہمارے دلوں اور اعمال کو دیکھتے ہیں پس مناسب ہے کہ ہم پہلے دل کی اصلاح کریں علامہ ابن عجیبہ فرماتے ہیں کہ تصوف ایسا علم ہے جس کے ذریعے مالک الملک کی طرف جانے کی کیفیت اور بات کی رضائل سے صفائی کا طریقہ اور باطن کو فضائل سے آراستہ کرنے کا راستہ معلوم جس کی ابتدا علم سے ہوتی ہے اور درمیان میں عمل اور منتحی موہبت اور انعامات الہیہ ہے تصوف کا مفہوم اکبر البادی کی زبان سنو دو ہی لفظوں میں مجھ سے یہ راز شریعت وضو ہے طریقت نما شریعت در محفل مصطفیٰ طریقت عروج دل مصطفیٰ شریعت میں صورت فتح بدر طریقت میں ہے مان نئی شک صدر شریعت میں ہے قیل و قال حبی طریقت میں ہے حسن جمال حبی نبوت کے اندر ہے دونوں ہی رنگ ابس ہے یہ صوفی و ملا کی جنگ